बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। सूरत फातिहा, जी हाँ, सूरत फातिहा क्या है, इसके पढ़ने के मौज़ात क्या हैं, सूरत फातिहा कब पढ़नी चाहिए और क्यों पढ़नी चाहिए, इसकी क्या फ़ज़लियत है। फ़ज़लियत बयान करने से पहले मैं आपको इसके बारे में तारुफ़ करवाना चाहूँगा कि सूरत फातिहा खुदा की तारीफ़ है, यानी कि रब्बिल आलमीन की तारीफ़ है। जैसे हम पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, हर तरह की तारीफ़ें मेरे रब ही के लिए। अर्रहमानिर रहीम, बड़ा रहीम और करीम है, ठीक है ना? इसमें तारीफ़ है रब की, इसलिए अल्लाह ताला ने अव्वल जो नमाज में जो सूरा रखी है वो सूरत फातिहा रखी है। आप दिन में 5 नमाज़ें पढ़ते हैं तो शुरू में ही सूरत फातिहा क्यों है? क्योंकि वो कहता है मेरी तारीफ़ से शुरू हो, और सच्ची तारीफ़ तो मेरी है। मैं हूँ सच, और मैं हूँ अल अव्वल और मैं हूँ अल आखिर। अव्वल भी वही है, आखिर भी वही है। वो कहता है मेरे सिवा कोई ताकतवर नहीं है कुल कायनात में। मैं जो चीज़ चाहता हूँ कर देता हूँ। तो पहले इसको समझना होगा मज़ीद तारीफ़ के लिए। स्क्रीन पे दिखाएँ जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह ही के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सब तरह की तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, मतलब कि जो रब है तमाम मखलूक़ात का। अर्रहमानिर्रहीम, बहुत मेहरबान निहायत रहम वाला है। मालिक यौमिद्दीन, हाकिम है इंसाफ के दिन का। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हिदायत दे हमें सिरात मुस्तकीम पर। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन, मतलब के रास्ते पर उनके तू फजल करता रहा जिन पर, ना उनके गुस्से होता रहा जिन पर, और ना गुमराहों के। इसी तरीके से यानी कि अल्लाह ताला ने मुख्तसर सा बता दिया कि तमाम जहां की जो तारीफें हैं वो मेरे ही लिए हैं। और दूसरे नंबर पे अल्लाह ने कहा कि मैं गफूर रहीम हूँ, निहायत मेहरबान। तीसरे नंबर पे जो उसने बताया, इशारा किया है उन लोगों पे कि मतलब कि जिन पे तेरा इनाम रहा, यानी कि जो नेक साले अमल करते रहे, अल्लाह ने उनको इनाम के लिए मुकर्रर किया और हमें उन्हीं लोगों के रास्ते पे चला। और दूसरे नंबर पे वो लोग जो उल्टे पांव चले, यानी कि जिन पे तेरा गजब नाजिल हुआ, जो गुमराह हो गए, जिनको तूने गुमराह कर दिया, उन लोगों पे ना चला। इसमें यही है सूरत फातिहा के अंदर, ये जो मैंने आपको रिपीट कर दी है। इसका मुद्दा समझिए, इसका निचोड़ क्या है, वो निचोड़ मैंने रख दी है। आइए हम चलते हैं कि इसकी फजलियत के बारे में, इसको इसको पढ़ने से क्या फायदे हैं। मेरी तारीफ मेरी जबान की तासीर थक जाए, मेरे खून का एक एक हिस्सा खुश्क हो जाए, या मैं समझूं कि दुनिया के जहां के सारे समंदर भी अगर स्याही से तर हों, और तमाम दुनिया के दरख्तों की कलमें भी बना दी जाएं, तो उसकी तारीफ मैं लिखना शुरू करूं, तो खुदा की कसम वो जितने भी हैं समंदर वो खुश्क पड़ जाएं उसकी तारीफ लिख लिख के, और ये निभे टूट जाएं, उसकी तारीफ तब भी खत्म ना हो। वो मुनज़्ज़ा है, पाक है, उसमें कोई ऐब नहीं है, वो इन चीजों से पाक है। नूर तो समझाने के लिए है, वो तो नूर आला नूर से भी बरतर है। तो इसलिए अगर कोई उसको तारीफ के साथ सुबह शाम दोपहर, 3 औकात कुरान में आए हैं नमाज के, सुबह शाम दोपहर, 5 नहीं आए नमाज के औकात, 3 है कुरान में। आप बोलो करोगे कुरान पे अमल? जो लोग इन चीजों को समझते हैं वो अमल पैरा होते हैं। तो 3 वक्तों के अंदर कोई मर्द हो या औरत हो, उसकी तारीफ वैसे तो ज्यादा बनती है, लेकिन 40 दफा सुबह, 40 दफा दोपहर, 40 मरतबा शाम, मतलब के फजर, असर और मगरिब, जी हाँ, ये 3 वक्त में अगर 40 40 40 मरतबा पढ़ी जाए सूरत फातिहा,
تو خدا کی قسم لا الہ الا اللہ یہ بات سچ ہے، اور جب تک وہ زندہ ہے پڑھتا رہے تو خدا کی قسم اس پہ دوزخ کی آگ حرام کر دے گا اللہ، اور اس کو نیک راہ پہ چلانا شروع کر دے گا، اور جہاں جائے گا مقبول ہوگا، جہاں جائے گا عزت پائے گا، جہاں جائے گا دل مومنا ہوگا، چہرہ مومنا ہوگا، لوگ اس کو ملنے کی جستجو رکھیں گے، اور اس کا خاتمہ ایمان پر ہوگا۔ اللہ اس کو بری موت، اچانک موت، بھیانک موت سے بھی محفوظ فرمائے گا، اور جب تک وہ زندہ رہے گا اس پہ امن کا پیغام ہے۔ اگر کوئی انسان مرد ہو یا عورت ہو پوری عمر تک بلا ناغا، اگر کوئی سیریس کوئی مسئلہ نہ ہو، بیماری کی حالت میں نہ ہو، اگر اس کو پڑھتا رہے تو جب تک وہ زندہ ہے انشاءاللہ تعالیٰ دنیا میں بھی خیر پائے گا اور آخرت میں بھی خیر پائے گا، قبر کے عذاب سے محفوظ رہے گا، اللہ جنت کی اس کے لیے انشاءاللہ رستے ہموار کر دے گا۔ یہ بہت زیادہ مجرب عمل ہے۔ اگر 3 وقت کے اندر ہر نماز کے بعد 3 وقتوں میں 40 مرتبہ سورۃ فاتحہ کی تلاوت کرے تو اس کا اتنا بڑا فائدہ ہے۔ آپ کیا سمجھتے سورۃ فاتحہ؟ بھائی خیر ہے، قرآن کا جو الاول صفحہ ہے وہ سورۃ فاتحہ کا تو ہے، اور کون ہے؟ مزے کی بات بتاؤں کہ قرآن شروع بھی رب سے ہو رہا ہے اور اختتام بھی رب سے ہو رہا ہے۔ دیکھو ہے نا یہ بات، کبھی قرآن کھولیں اس میں دیکھیں کیا لکھا ہوا ہے، الحمدللہ رب العالمین۔ اب رب آ گیا نا بیچ میں، ہر طرح کی تعریفیں میرے ربی کے لیے۔ قل اعوذ برب الناس، رب کا پھر نام آ گیا، اختتام ہو گیا۔ تو رب اگر ہم اس کو رب کہتے ہیں اس کو بہت اچھا لگتا ہے، وہ خوش ہوتا ہے اس نام سے، رب، ریب رب۔ تو آپ اس کو اگر رب سے نام سے مخاطب کرتے ہیں تو اور بہترین ہے۔ لیکن اس عمل کو اگر آپ شروع کرنا چاہتے ہیں تو رب کے نام کے کتنے لوگوں کو کھانا کھلا سکتے ہیں عمل شروع کرنے سے پہلے؟ جتنا مرضی کھلائیے، 1000، 2000، 10,000، 10 لاکھ، جتنی استطاعت ہے کھانا کھلائیے، یا تقسیم کر دیجئے کتنے سالوں میں کتنا کھانا دے سکتے ہیں۔ لیکن میں یہاں سجیشن کروں گا منیمم 11 لوگوں سے شروع کیجئے، اس عمل کا آغاز کیجئے۔ اور جو لوگ دولت کے پیچھے پاگل ہیں، گھر میں مطلب کہ دولت ہو، ہمارے پریشانیاں ہیں، تو وہ لوگ یہ 3 اوقات میں پڑھنا شروع کر دیں اور ساتھ خیرات کرنا شروع کرتے ہیں الجبار القہار کی، تو انشاءاللہ تعالی وہ خود بخود نظارے دیکھے، معجزات ہونا شروع ہو جائے۔ میرے رب نے اس کی وہ خاصیت ہے سورۃ فاتحہ کی کہ یہ میرے دل کے سینے کے راز ہیں جو میں آپ کو دے رہا ہوں، یہ راز ہیں۔ لیکن یہ چیزیں ان لوگوں کے لیے بے معنی ہیں جو خالی قرآن کو طوطے کی طرح پڑھتے ہیں، اس کو سمجھتے نہیں ہیں، ان کے لیے یہ عمل نہیں ہے۔ یعنی کہ خاص طور پہ یہ عمل مولوی لوگوں کے لیے نہیں ہے، مولوی خارج ہیں دین اسلام سے، یہ ان لوگوں کے لیے جو انسان ہے۔ انسان کون؟ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار ہیں، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سمجھتے ہیں، یہ ان لوگوں کے لیے عمل ہے جو قرآن کو اردو میں سمجھتے ہیں، اس کو سمجھتے ہیں کہ کیا اللہ کہہ رہا ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے نہیں ہے جو طوطے والے لوگ ہوتے ہیں، یہ ان کے لیے نہیں ہے یہ، کیونکہ وہ گمراہ ہیں، منافق ہیں، فاجر ہیں۔ اس وجہ سے یہ کیوں دوزخ میں ڈالے جا رہے ہیں؟ یہ قرآن پڑھتے تو تھے لیکن سمجھتے نہیں تھے۔ اس لیے فاسق لوگوں سے اپنے آپ کو بچائیں، اور یہ عمل ان لوگوں کے لیے بھائی جو قرآن کو اردو میں سمجھتے ہیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں میری طرف سے ان کو اجازت ہے، اور جو قرآن اردو میں نہیں سمجھتے جو کریں گے ان کے ہاتھ پاؤں مڑیں گے، یہ ان لوگوں کو اجازت ہے جو قرآن کو پہلے اردو میں سمجھتے ہیں کہ ہاں بھائی قرآن میں کیا آیا ہے۔ یہ اثر بھی تبھی ہوگا، میری طرف سے ان کو سریعام اجازت ہے کہ پہلے اس کو اردو میں پڑھنا ہے۔ میرا کوئی بھی عمل ہو، کوئی سورہ، کوئی آیت، اس کو اردو میں پہلے سمجھنا ہے کہ اس میں کیا ہے، اس کو سمجھ کے پڑھیں، تو پھر کہیں جا کے
اس میں کلب ایک روشنی پیدا ہوگی قندیل کی، تو پھر ہی اس میں آپ انشاءاللہ تعالیٰ پورا اتر سکیں گے۔ اللہ ہم سب کو اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین، جیسے میں نے کہا ان لوگوں پر، ہمیں ان لوگوں پہ چلا جن پہ تیرا انعام کر، یہ بہت زیادہ بہترین، اس کو کر کے دیکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حفظ امان میں رکھے اور اس کو کرتے رہیں، اور ہر جمعرات کو یا ہر جمعے کو کچھ نہ کچھ لوگوں میں تقسیم حلوہ یا کوئی کھیر یا کوئی مٹھائی کچھ نہ کچھ تقسیم کرتے رہیں، ٹھیک ہے؟ ضرور کریں اور ساتھ پڑھیں اس کو، تو انشاءاللہ تعالیٰ خیر ہوگی، دنیا میں بھی خیر ہے، آخرت میں بھی خیر ہے۔ اللہ ہم سب کو معاف فرمائے۔ دعا میں 15 نات چیز کو سید غلام آباد شیرازی کہتے ہیں، یہ ہے روحانی استاد کے انمول راز۔ دیکھتے رہیے روحانی استاد۔ اللہ حافظ۔